الله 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 نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 کرامی مولن نعمی ہادی الاممی لشریعتی نعمت کا خزینہ ہے گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور رہنما ہے وہ شری اللہ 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 سعتی شجرون تقل حجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 جبریل امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قدرت کا شرف ان کو بخشا اللہ